حسن آباد ڈبلو کیمپ پچمی سروس چوان جو کل میر رش کافی میر بلا شکر میر کو تھپ کے مہیلا مزید کس گارڈنس کے روچے کل می سب اسٹیشن ہے تو دروچ ہے ہم منصاف کے مہنگی چلے کل کھڑا بھوکنے میں رش کے بہتر میں بلا کو تھپ کے مہیلا بس کل سب اسٹیشن ہے شکریہ مار